ناظرین، سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب بزم آئینہ وکیل صاحب پوسٹ کے لیے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہے۔ آج کی اہم خبر یہ ہے کہ عرس حضرت طاہر رضوی یعنی درگاہ جی بی کے عرس تقریبات کا آغاز بڑے ہی شاندار پیمانے کے ساتھ ہوا۔ اس موقع پر ڈاکٹر اسماعیل پیر قادری کا بھی عرس منایا گیا۔ اس تقریبات میں بہت سارے لوگ مختلف ریاستوں سے شرکت کیے۔ اس موقع پر رکن اسمبلی کرنول حفیظ خان نے بھی شرکت کی۔ تقریب میں نعت حمد کے علاوہ دیگر قرآن خوانی وغیرہ بھی پڑھی گئی۔ اس موقع پر عظمت اولیاء بھی بتایا گیا۔ اس موقع پر سجادہ نشین اور دیگر اہم شخصیات نے ملک کی ترقی کے لیے خصوصی دعا کی۔ آپ دیکھیے خصوصی رپورٹ۔ سید قدرت اللہ قادری کو دیجیے اجازت۔ آپ اگر ہمارے چینل کو یوٹیوب پر لائک نہیں کیے ہیں تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کامنٹ کریں۔ صدقہ محبوب کا۔